इरशाद है, माँ बाप की इज्जत करो, माँ बाप की कदर करो, क्योंकि माँ के कदमों में मैंने जन्नत रखी है। बाप जन्नत का दरवाज़ा है। अल्लाह के रसूल के सामने एक सहाबी ने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, मेरे पास इतना माल नहीं कि मैं हज पर नहीं जा सकता, और इतना पैसा नहीं मैं खर्च नहीं कर सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने बाप का चेहरा देखा करो, सुबह हो शाम हो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें एक मकबूल हज का सवाब देगा। ये फजीलत है। बाप जन्नत का दरवाजा है, माँ के कदमों में जन्नत है। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं हज पर गया और हमारा काफिला था। जब वक्त खत्म हुआ तो काफिले वाले मेरे पास है, कहा मालिक बिन दीनार, अब तुम्हारा वक्त खत्म हो चुका है, अब वापस चलते हैं। कोई तस्बीह वगैरह खरीदते हैं, कोई इत्तर वगैरह खरीदते हैं। तो हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मेरा एक दिन बाकी है, यहीं बैतुल्लाह के पास बैठकर मैं दिन गुजारना चाहता हूँ। वहीं बैतुल्लाह के पास बैठ गए और टेक लगाकर सो गए। ऐसे जैसे टेक लगाकर सो गए, नींद आई। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने देखा आसमान से दो फरिश्ते नीचे उतरे। एक दूसरे से पूछ रहा है, कितने हाजी आए हैं? कहा इतने लाख हाजी आए हैं। कहा हाजी तो इतने लाख हैं, ये बताओ हज किस किस का कबूल हुआ है? तो फरिश्ते ने कहा सबका हज कबूल हो गया, एक बदबख्त है जिसका हज अल्लाह ने कबूल नहीं किया। यही कहा और चले गए। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह की आंख खुली और अल्लाह के बैतुल्लाह के गलैब को पकड़कर रो रहे हैं ज़ारों कदा। का अल्लाह, वो फरिश्ते मुझे नजर आए हैं, क्या पता वो बदबख्त मैं न हूँ जिसका हज कबूल नहीं हुआ। ऐ अल्लाह, कोई खता हुई मुझे माफ कर, कोई गलती हुई मुझे माफ कर। ऐ अल्लाह, तू करीम है, तू रहीम है। अल्लाह मेरा हज कबूल कर ले। अगर मैं नहीं हूँ कोई और है तो वो मंजर फिर मुझे दिखा दे। फिर ऊँघ आई, फिर नींद आई, फिर देखा वही दो फरिश्ते आसमान से जमीन पर एक दूसरे से पूछ रहा है, कितने हाजी आए हैं? कहा इतने हजार हाजी आए हैं। कहा हाजी तो इतने हजार आए हैं, ये बताओ हज किस किस का कबूल हुआ? कहा सबका हज कबूल हो गया, एक बदबख्त है जिसका हज अल्लाह ने कबूल नहीं किया। लेकिन अल्लाह के वली की दुआ कबूल हो गई। वो फरिश्तों ने बात बढ़ा दी, कहा बताओ तो सही कौन सा बदबख्त है जिसका हज अल्लाह ने कबूल नहीं किया? कहा उसका नाम अब्दुर्रहमान है, उसका एक बाजू भी नहीं है, वो हर साल जमीन बेच कर आता है। फरिश्ता रोने लगा, कहा इस माजूर का हज अल्लाह ने क्यों कबूल नहीं किया? अल्लाह तो करीम है, अल्लाह तो रहीम है, अल्लाह तो नाराज होता है मेरे बंदे गैरों से क्यों मांगता है? जो मांगता है मुझसे मांग, जो चाहता है मुझसे ले, तुझे मैं अता करूंगा। इस माजूर का हज अल्लाह ने क्यों कबूल नहीं किया? तो फरिश्ता रोने लगा, कहा कैसे कबूल कर रहे? उसकी माँ जो उससे नाराज है। ये एक हज नहीं, 7 हज इसने किए हैं, हर साल जमीन बेच कर आता है, हर साल। और पूरी मक्का में उस नौजवान को हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने ढूंढा। जब आंख खुली और देखा दूर दराज से एक आदमी खड़ा हुआ है जिसका एक बाजू भी नहीं, उसके करीब चले गए। कहा तुम्हारा नाम क्या है? कहा अब्दुर्रहमान है। कहा कब से आ रहे हो? कहा 7 हज मैंने किए हैं, 7 साल से आ रहा हूँ। ऐ मालिक बिन दीनार मेरे पास बैठो, मेरा दुख सुनो, मेरी बात सुनो। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह बैठ गए और वो अब्दुर्रहमान भी बैठ गया। कहा मालिक बिन दीनार हर साल जमीन बेच कर आता हूँ, बैतुल्लाह का तवाफ करता हूँ। ऐ मालिक बिन दीनार एक राज की बात बताऊं? हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बताओ क्या बात है? कहा जब मैं बैतुल्लाह का तवाफ करता हूँ तो मैं सदा लगाता हूँ, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। बैतुल्लाह से आवाज आती है, ऐ बदबख्त दूर हो जा मेरे घर से, ऐ बदबख्त दूर हो जा मेरे घर से। न तूने बूढ़ी माँ की ख्याल किया, न बूढ़ी माँ की कदर की। अब मेरे दरवाजे पर आ या ना आ, मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगा। जब तक तेरी माँ तुझसे राजी नहीं होती, मैं खुदा भी राजी नहीं होता। ऐ मालिक बिन दीनार मेरे दिल का सुकून नहीं है, मेरी माँ मुझसे नाराज है। जहाँ आता हूँ अल्लाह माफ नहीं करता, वहाँ जाता हूँ मेरी माँ मुझे माफ नहीं करते।
حضرت مالک بن دینار رحمتullah نے فرمایا اے بدبخت کون سا ایسا ظلم کیا ہے 7 سال ہو گئے ماں نے معاف نہیں کیا. کہا مالک بن دینار بیٹھو اگر جگر رکھتے ہو تو میری بات سنو کیا میں نے ایسا قصور کیا ہے جو اللہ پاک مجھ سے ناراض ہو گیا. کہا مالک بن دینار میری بہت سی زمین تھی کئی ایکڑ زمین تھی میرا باپ زندہ تھا جب میرا باپ اس دنیا سے گیا تو میں چھوٹا سا تھا جب میں جوان ہوا تو میں نشوں میں لگ گیا ہر دن شراب پی کے آتا اور ایک دن میں دوستوں کے ساتھ 27 رمضان تھی میں نے ماں کو کہا مجھے روٹی پکا کر دو میرے دوست آئے ہوئے ہیں. ماں نے کہا شرم نہیں آتی رمضان میں بھی روزہ نہیں رکھتا نبی کو کیا منہ دکھائے گا. کہا مجھے کوئی پتہ نہیں مجھے روٹی پکا کر دو. کہا ابھی عصر کا ٹائم ہے روزہ کھل جائے گا میرے ہاتھوں میں جان نہیں میں گولی کیسے پکا کر دوں روزے کے بعد تو میں روٹی پکا کر دوں گی. میں نے غصے سے میں نے آستین سے کپڑا چڑھایا میں نے کہا روٹی پکا کر دیتی ہو یا نہیں دیتی ہو. کہا مجھ سے نہیں پکائی جاتی. اے مالک بن دینار میں نے کھینچ کر ماں کے منہ پر تماچا مارا میں نے کھینچ کر ماں کے منہ پر تماچا مارا اور میری ماں کی ایک آنکھ نکل کر باہر آ گئی. اے مالک بن دینار جب میرا نشہ ٹوٹا میں نے دیکھا میری ماں آنکھوں پر پٹی باندھ کر قرآن شریف پڑھ رہی ہے. میں نے کہا اماں تجھے کس نے کچھ کہا ہے تو کیوں رو رہی ہے اور آنکھ پر کپڑا کیوں دیا ہوا ہے. کہا اے بدبخت جب تو چھوٹا تھا میں نے تجھے پالا کہ یہ میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا تو نے شراب کے نشے میں میرے منہ پر تماچا مارا میرے بوڑھے چہرے کا بھی خیال نہیں کیا. اے مالک بن دینار میری ماں نے مجھے بد دعا دی کہ جب تک زندہ رہے گا اللہ تم سے راضی نہیں ہوگا. اے مالک بن دینار میری ماں نے مجھے کہا نہ تو دنیا کا رہے گا نہ آخرت کا رہے گا. اے مالک بن دینار جب میں بیت اللہ کا طواف کرتا ہوں تو اللہ کہتا ہے میرے دروازے کو چھوڑ کر دور چلا جا. حضرت مالک بن دینار رحمتullah علیہ نے فرمایا اے ظالم ظلم تو بہت بڑا کیا ہے تیری ماں کہاں ہے. کہا اپنی نوکرانی کے ساتھ آئی ہوئی ہے حج پر وہ فلاں خیمہ میری اماں کا ہے. کہا چلتے ہیں تیری ماں کے دروازے پر کیا پتہ تیری ماں تجھے معاف کر دے. جب خیمے کے باہر آئے حضرت مالک بن دینار رحمتullah علیہ نے فرمایا عبد الرحمن تم باہر رکو میں اندر جاتا ہوں پھر جب میں تجھے بلاؤں گا تب اندر آنا. حضرت مالک بن دینار اندر چلے گئے. کیا دیکھتے ہیں وہ عورت قرآن کریم کی تلاوت کر رہی ہے اور دیکھا حضرت مالک بن دینار آئے ہوئے ہیں اس نے قرآن کریم بند کیا. کہا حضرت آپ میرے دروازے پر تشریف لے آئے مجھے بلا لیا ہوتا میں آ جاتی تو کیا کہا بہن تیرے کتنے بچے ہیں کس کے ساتھ حج پر آئی ہے. کہا اپنی نوکرانی کے ساتھ. کہا کتنے بچے ہیں تیرے کوئی بیٹا نہیں جو تجھے حج پر لے گئے. کہا اللہ زندگی کرے میرے عبد الرحمن کی میرا ایک بیٹا ہے. ارے یہ ماں ہے بیٹا جواری ہو سٹے باز ہو نشے کرنے والا ہو 100 عیب ہوں بیٹے پر بستی والے رشتے دار دھتکار دیں لیکن ماں کہتی ہے میرا بیٹا یہاں سے اچھا ہے میرا بیٹا یہاں سے اچھا ہے میرا بیٹا یہاں سے اچھا ہے. کہا بہن تیرا بیٹا تجھے نہیں آیا پھر حج کرانے ساتھ نہیں لے کر آیا. کہا مالک بن دینار اس کو کوئی کام تھا اس وجہ سے وہ کسی کام میں پھنس گیا میں اکیلی آ گئی. کہا بہن یہ آنکھ پر کپڑا کیوں دیا ہوا ہے. کہا اس آنکھ سے نظر تھوڑا کم پڑتی ہے. حضرت مالک بن دینار رحمتullah علیہ رونے لگے. کہا بہن جھوٹ بولتی ہو تیرے بیٹے نے تجھے تھپڑ نہیں مارا تیری آنکھ نکل کر باہر نہیں آ گئی. تو کیا جواب دیا ماں نے. کہا میں نے بیٹے کا عیب کسی کو نہیں بتایا تجھے کس نے بتایا ہے. یہ ماں ہے جو بیٹوں کے عیبوں پر پردے ڈالتی ہے جو بیٹے کے عیبوں پر پردے ڈالتی ہے. کہا بہن مجھے تیرے بیٹے نے بتایا ہے کہ تجھے اس نے تھپڑ مارا تیری آنکھ نکل کر باہر آ گئی. ماں تھی رونے لگی. کہا مالک بن دینار جب اس کا باپ فوت ہوا تو یہ 5 سال کا تھا اسی عصر میں تھی کہ یہ بڑا ہوگا یہ میری خدمت کرے گا اس کو جو چیز چاہیے تھی مالک بن دینار میں نے وہی چیز لا کر اس کو دی. یہ راتوں کو اٹھ کر کہتا تھا اماں میری طبیعت ٹھیک
नहीं मुझे बुखार है। ऐ मालिक बिन दिनार पूरी पूरी रात इसकी सिराने इसका सर दबाती रहती, अपने मुंह से निवाला निकाल कर इसको खिलाया है। ऐ मालिक बिन दिनार ये जवान हुआ, इसने खूब दौलत उड़ाई, मैंने कुछ ना कहा, मैं इसको रोकती रही। ऐ मालिक बिन दिनार इसने जरा सा भी ख्याल नहीं किया, इसने मेरे बूढ़े चेहरे पर थप्पड़ मार दिया, मैं माफ नहीं करूंगी। हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया बहन माफ कर दे, 7वां हज है, अल्लाह कबूल नहीं कर रहा, अल्लाह माफ नहीं कर रहा। कहा मैं नहीं माफ करूंगी। कहा बहन ठीक है, तू जान, तेरा बेटा जाने और खुदा जाने, मैं जा रहा हूँ तेरे दरवाजे से खाली। जब हजरत मालिक बिन दिनार जाने लगे तो उस औरत ने कहा हजरत आप मेरे दरवाजे से खाली न गए, मैं अपने बेटे अब्दुर्रहमान को माफ करती हूँ, मैं माफ करती हूँ। हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ऐ अब्दुर्रहमान, अरे अंधा राजा माँ ने माफ कर दिया है। अब्दुर्रहमान भागा और माँ के पांव पर गिर पड़ा। माँ बूढ़े बूढ़े हाथों से सर पर हाथ फेर रही है। कहा अब्दुर्रहमान इतने साल मुझसे जुड़ा रहे हो, कभी माँ का ख्याल भी नहीं आया, कभी माँ से मिलने भी नहीं आया। अब्दुर्रहमान ने कहा माँ मैं हाथ जोड़ता हूँ, मुझे माफ कर दे, मुझसे खता हुई, मुझसे कसूर हुआ, ऐ अम्मा मुझे माफ कर दे। कहा अब्दुर्रहमान तू तो मेरा सहारा है, तुझसे मैं कब नाराज हुई थी, मैं तुझे माफ करती हूँ। माँ ने माफ किया। तो गैब से आवाज आई मालिक बिन दिनार अब्दुर्रहमान से कह दो अब ये मेरे दरवाजे पर आए या ना आए, इसके सारे हज कबूल। ये माँ की खिदमत है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर कोई एक इंसान एक टांग पर खड़ा होकर पूरी जिंदगी इबादत करता रहे, पूरी जिंदगी रोजे रखे, पूरी जिंदगी तबलीग में गुजारे, पूरी जिंदगी अल्लाह के रास्ते में गुजारे और सारा जान माल वक्त खर्च कर दे मेरे रास्ते में, अगर माँ का नाफरमान है तो अल्लाह मुंह के बल जहन्नुम में गिरा देगा, अल्लाह मुंह के बल जहन्नुम में गिरा देगा। माँ के कदमों में जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया माँ की इज्जत करो, जब वालिदैन को देखो, जितनी बार भी तुम देखोगे अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें वो हर बार मकबूल हज का सवाब अता फरमाएगा, मकबूल हज का सवाब अता फरमाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत मूसा साहब कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व तआला से कलाम किया करते थे। एक दिन बात करने जा रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया मूसा जरा संभल कर आना मेरी तरफ। अल्लाह ने फिर फरमाया ऐ मेरे नबी मूसा जरा संभल कर आना मेरी तरफ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जलाली नबी थे। अल्लाह तबारक व तआला जब कलाम करते तो किसी बात पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अड़ जाते थे, तो अल्लाह कहते थे ऐ मूसा मैं दरगुजर करता हूँ, मैं दरगुजर करता हूँ तुम्हारी बात से। तो अल्लाह ने कहा ऐ मूसा संभल कर आना। जब कोहे तूर पर पहुंचे कहा अल्लाह मैंने तो ऐसा अल्फाज नहीं कहा, आज 3 बार आपने फरमाया मूसा संभल कर आना, मूसा संभल कर आना, मूसा संभल कर आना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ऐ मूसा पहले तू घर से निकलता था तो तेरी माँ जिंदा थी, वो हाथ उठाती थी, कहती थी अल्लाह मेरा मूसा जलाली है, गुस्से वाला है, कोई गलती हो जाए मेरे नबी मेरे बेटे मूसा को माफ कर देना, मेरे बेटे मूसा को माफ कर देना। तो तुम्हारी माँ की दुआ की वजह से मैं तुझे कुछ ना कहता था, आज वो साया तेरे सर से उठ गया है, इसीलिए कहता हूँ अब मुझसे बात करना तो जरा समझ। ये माँ की वो दुआ है जो नबियों को भी रोक देती है, जो अल्लाह तबारक व तआला माँ की दुआ ऐसी है, माँ दुआ करे 7 आसमान चीर कर जाती है और माँ बद दुआ करे 7 आसमान चीर कर पहले पहुँचती है, 7 आसमान चीर कर पहुँचती है। बेटियों की इज्जत करो, बेटियों की इज्जत करो, दीन बेटियों की इज्जत सिखाता है, दीन बहुओं की इज्जत सिखाता है। हाँ ये अरब में एक रिवाज होता था, बेटी पैदा होती थी जिंदा दफन कर देते थे, बेटी पैदा होती थी जिंदा दफन कर देते थे, जिंदा दरगोर कर देते थे। एक आदमी तिजारत पर गया, बीवी पेट में है, बीवी को कह कर गया देखो बेटा हो उसकी परवरिश करना, अगर बेटी हो तो फौरन उसका गला घोट देना, फौरन उसका गला घोट देना, उसको मार देना।
کہا ٹھیک ہے۔ جب وہ 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد لوٹا تو کیا دیکھا، چھوٹی سی بچی آنگن میں کھیل رہی ہے، چھوٹی سی بچی آنگن میں کھیل رہی ہے۔ تو اس نے کہا یہ کس کی بیٹی ہے؟ کہا پڑوسیوں کی بیٹی ہے۔ تو وہ بھی اس سے پیار کرنے لگا آدمی، اور ہفتے کے بعد اس نے بتایا میں سچی بتاؤں یہ تمہاری بیٹی ہے۔ اس کو ایک دم اس نے بچی کو پھینکا اور غصہ آیا، کہا اے بدبخت پھر اس کو قتل کیوں نہیں کیا؟ کہا کیا کروں، ماں کا دل بڑا نازک ہوتا ہے، میں نے نہیں مارا۔ جب وہ بچی 5 سال کی ہوئی، عید کا دن آیا، اس کو کپڑے پہنائے، کہا مجھے بچی دو، میں آج اس کو زندہ دفن کر کر آتا ہوں، زندہ درگور کر کر آتا ہوں۔ تو اس کی ماں نے چوڑیاں پہنائی، کپڑے پہنائے اور رو بھی رہی ہے، اور بیٹی کیا پوچھ رہی ہے، اماں آج عید کا دن لگتا ہے، آج لگتا ہے آج تو عید ہے، تو مجھے نئی چوڑیاں پہنا رہی ہے، تو مجھے نئے کپڑے پہنا رہی ہے۔ کہا بیٹی اگر زندگی ہوئی تو قیامت کے دن ملیں گے، تو جا اپنے باپ کے ساتھ میلہ گھوم کر آ۔ تو اس نے کہا بچی کو تیار کر دیا؟ کہا ہاں کر لیا۔ اس نے باپ کی انگلی پڑی اور لے کر گیا، اور بیٹی چھوٹے چھوٹے الفاظوں سے باپ سے باتیں کرے گا، ابا میں اگر تیرا بیٹا ہوتی تجھے میں کبھی پردیس کمانے کے لیے نہ بھیجتی، میں خود کام کرتی، میں بڑی ہوتی تیرا بستر میں خود بچھاتی، میں بڑی ہوتی میں کھانا تجھے خود کھلاتی۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اے ظالم پھر بھی تجھے رحم نہ آیا؟ تو اللہ کا رسول دل پتھر بن چکا تھا، مجھے پھر بھی رحم نہ آیا۔ میں لے کر گیا، میں نے کشتی سے کھڈا کھودنا شروع کر دیا جنگل میں۔ جب میں نے دیکھا دائیں بائیں کوئی آبادی نہیں، کوئی انسان نہیں، تو میں نے کھڈا کھودا تو وہ چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میرا چہرہ صاف کرتے۔ کہا ابا تیرے چہرے پر مٹی پڑ رہی ہے، ادھر تو میں کھڈا کھودتی ہوں۔ میں نے پیچھے کر کر بٹھا دیا، وہ کھڈا کھودتا رہا، اور وہ اللہ کے رسول میری بیٹی چھوٹے چھوٹے منہ سے مجھ سے باتیں کرتی رہی۔ کہا ابا اگر میں تیرا بیٹا ہوتی تو آج میں تجھے کھڈے کھود کر دیتی، اگر میں تیرا بیٹا ہوتی تو آج میں تیری خدمت کرتی۔ اے اللہ کے رسول مجھے ذرا سا بھی خوف نہ آیا، اور میں نے کھڈا کھود لیا۔ میں نے کہا بیٹا یہ چوڑیاں اتارو، یہ کپڑے اتارو۔ کہا ابا مجھے کیا کر رہے ہو؟ کہا میں ظالم تجھے مار رہا ہوں، اس کھڈے میں تجھے ابھی دفن کر دوں گا۔ جب دفن کرنے لگے اے اللہ کے رسول اس کے پاؤں پر میں نے مٹی ڈالی تو وہ چھوٹے چھوٹے الفاظوں سے مجھ سے باتیں۔ کہا ابا مجھ سے کوئی قصور ہوا ہے، مجھ سے کوئی خطا ہوئی ہے، یہ دیکھ میں چھوٹے چھوٹے ہاتھ باندھ رہی ہوں، مجھے معاف کر دے۔ اللہ کے رسول جب گردن پر مٹی پہنچی تو اس نے مجھے چوڑیاں اتار کر دے دی۔ کہا ابا مجھے مار تو رہے ہو، یہ چوڑیاں جا کر میری ماں کو دے دینا اور کہہ دینا اماں جب میری یاد ہے یہ چوڑیاں دیکھ لینا، اے اماں قیامت کے دن ملیں گے، انشاءاللہ جنت میں ملیں گے۔ اے اللہ کے رسول مجھے خوف نہ آیا، میں نے جلدی سے مٹی بھر کر اپنی بیٹی کے چہرے پر ڈال دی، وہ چیختی رہی چلاتی رہی۔ اے اللہ کے رسول میرا دل پتھر بن چکا تھا، اللہ کے محبوب میرا دل پتھر بن چکا تھا۔ میں بیٹی کو دفن کر کر واپس آ گیا۔ اے اللہ کے رسول میں کافر تھا، میں نے اب کلمہ پڑھ لیا ہے، بتاؤ بھلا میں بھی جنتی ہو سکتا ہوں؟ بتاؤ بھلا میں بھی جنتی ہو سکتا ہوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا اے ظالم ظلم تو بہت بڑا کیا ہے، لیکن اب میرے دروازے پر آ گیا ہے، یہ کلمہ تو نے پڑھ لیا ہے، اللہ نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے۔ سبحان اللہ، اللہ نے تیرے سارے ارے بیٹیوں کی عزت کی کرو، بیٹیوں کی عزت کی کرو، بیٹیوں کی قدر کرو۔ یہ چند دن کی مہمان ہیں تمہارے گھر میں، چند دن کی مہمان ہیں۔ بیٹے جائیدادوں کے وارث ہوتے ہیں، بیٹی چارپائی کی وارث ہوتی ہے، بیٹی قبر کی وارث ہوتی ہے، بیٹے زمین دیکھتے ہیں، یہ زمین میرے باپ کی ہے، یہ زمین میرے باپ کی ہے۔ بیٹی باپ کا چہرہ دیکھتی ہے، ماں کا چہرہ دیکھتی ہے۔ بیٹیوں کی عزت کی کرو اللہ کے واسطے، بیٹیوں کو دکھ نہ دیا کرو۔ ہمارے مولانا صاحب نے ایک نکاح پڑھایا، بیٹی ایم اے پاس بی اے پاس، اور جس کے ساتھ اس کا نکاح ہو رہا ہے وہ گنگا رنگ کا کالا۔ تو مولانا صاحب رونے لگے، کہا بچی تجھے یہ نکاح قبول ہے؟ کہا ہاں قبول ہے۔ کہا کوئی پریشانی کوئی مشکل کوئی دباؤ تو نہیں ہے تیرے اوپر؟ کہا مولانا مجھے یہ نکاح قبول۔ کہا بیٹی تو پڑھی لکھی ہے، تو نے ڈگری
ڈگریاں حاصل کی ہیں، جو تیرا خامد بننے جا رہا ہے وہ زبان کا گونگا ہے، رنگ کا کالا ہے، تو کیا جواب دیا بیٹی نے؟ کہا اے مولوی تیرے چہرے کو دیکھو یا اپنے باپ کی سفید داڑھی کو دیکھو، تیرے چہرے کو دیکھو یا اپنے باپ کی سفید داڑھی کو دیکھو، جہاں میرے ابا نے رشتہ طے کر دیا۔ اور بیٹی چھوٹی سی ہوتی ہے، ضد کرتی ہے، ابو مجھے کپڑے چاہیے، ابو مجھے جوتی چاہیے، ابو مجھے یہ چیز چاہیے۔ جب جوان ہو پرائے گھر میں جائے تو کچھ نہیں کہتے، اگر خامد اچھا ہو یا برا ہو، ساتھ اچھی ہو یا بری ہو، ابو کو کہتی ہے ابو میں ٹھیک، میرا گھر بس رہا ہے، میں اپنے گھر میں خوش ہوں، میرا خامد اتنی محبت کرتا ہے مجھ سے، میری ساس اتنی محبت کرتی ہے۔ وہ باپ کو جب بیٹیوں کی شادی کیا کرو اللہ کے واسطے ایک بات ضرور بتایا کرو کہ بیٹی میں تیری شادی کر رہا ہوں، جہاں میں تیرے سارے ناز مانتا تھا، تیری ماں تیرے ناز مانتی تھی، تیرے بھائی تیرے ناز مانتے تھے، اب تو پڑھائی گھر جا رہی ہے، بیٹی روٹی ملے صبر کرنا، کھانا نہ ملے صبر کرنا، میری سفید داڑھی کا خیال رکھنا۔ بیٹیوں کو سمجھا کے بھیجا کرو اللہ کے واسطے، گھر ٹوٹ جاتے ہیں، گھر ٹوٹ جاتے ہیں، رشتے ٹوٹ جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر۔ چھوٹی چھوٹی ایک بچہ اپنی ماں کی قبر پر گیا، اس کے باپ نے دوسری شادی کر لی، پہلی ماں فوت ہو گئی، 7 سال عمر بچے کی اپنی ماں کی قبر پر گیا، کہا ماں مجھے آج پتہ لگا ہے تو کتنی بڑی جھوٹی ہے، مجھے آج پتہ لگا تو کتنی بڑی جھوٹی ہے۔ اب جو میری ماں لے کر آیا ہے نا میرا باپ، وہ میری ماں بالکل سچی ہے، وہ ایک نمبر کی سچی۔ کہا ماں بتاؤں جب میں سکول نہیں جاتا تھا، جب میں ضد کرتا تھا تو مجھے ڈانٹتی تھی کہ اب تجھے کھانا نہیں دوں گی، اب تجھے کپڑے نہیں دوں گی، اب تجھے پہننے کو، اب تجھے پیسے نہیں دوں گی۔ اے اماں جب میرا باپ جاتا تھا تو مجھے کھانا بھی کھلاتی تھی، مجھے پیسے بھی دیتی تھی، مجھے کپڑا بھی بناتی تھی، اور تو کہتی تھی اے میرے بچے تو نے ایک روٹی کھائی ہے تھوڑی سی اور کھا لے، یہ لے دودھ پی لے۔ اے اماں تو کتنی بڑی جھوٹی تھی، تو کتنی بڑی جھوٹی تھی۔ یہ جو میری دوسری ماں آئی ہے نا یہ سچی ہے، یہ مجھے کہتی ہے تجھے ماروں گی، پیسے نہیں دوں گی، کھانا نہیں دوں گی۔ اے اماں آج 2 دن ہو گئے تیرے بچے نے کچھ نہیں کھایا، آج 2 دن ہو گئے تیرے بیٹے نے کچھ نہیں کھایا۔ اے اماں تو کہاں چلی گئی؟ ارے ماں کا سایہ نعمت ہے، باپ کا سایہ نعمت ہے، ماں کی قدر کرو، باپ کی قدر کرو۔ جگوال میں ایک لڑکی رہتی تھی جس کے باپ نے شادی کر دی، 5 بیٹے اس آدمی کے۔ جب باپ فوت ہوا بڑیاں زمینیں چھوڑ کر گیا تو کیا کہا بیٹوں نے؟ ارے یہ تو مر گیا ہے، اب اس کا میت پڑا ہے، کاغذات لے کر آؤ، زمینوں کے انگوٹھے لگوا لو، 5 حصوں میں بانٹ دو زمینیں۔ کہا چھوٹے نے کہا ہماری بہن چگوال میں اس کی شادی، اس کو تو اطلاع دو کہ بابا فوت ہو گیا ہے۔ تو اس نے کہا اس کو نہ دو، نہیں تو اس کو بھی جائیداد میں حصہ دینا پڑے گا، اس کو نہ بلاؤ۔ راتوں رات اس آدمی کو دفنا دیا۔ اور جب اس عورت کو پتہ چلا کہ میرا باپ فوت ہو چکا ہے، اس نے 2 چھوٹے چھوٹے بچوں کو ساتھ لیا، ایک گٹڑی کپڑے کے لی اور آ گئی اپنے بھائیوں کے گھر۔ کیا دیکھا؟ باپ کی بنی ہوئی جائیداد، اس پر تارے چل رہے ہیں، دیواریں گرا رہے ہیں، ماں کا کوٹھا گرا دیا، باپ کا کوٹھا تو وہ رونے لگی۔ کہا یہ جائیداد تو ابا کی تھی، یہ زمینیں تو ابا کی تھی، یہ گھر تو ابا کا تھا، ارے تم نے کیا کہا؟ تو اس کے بڑے بھائی نے منہ پر تماچا مارا، کہا دفع ہو جا یہاں سے، تجھے کس نے بلایا ہے، تو چلی جا یہاں سے۔ کہا اچھا مجھے نکال رہے ہو، یہ تو بتاؤ میرے باپ کی قبر کہاں پر بنائی ہے تم نے؟ تو اس نے چھوٹے بھتیجے کہا جا اپنی پھپھو کے ساتھ اس کے باپ کی قبر اس کو دکھا، تو وہ اپنے باپ کی قبر پر آئی۔ کہا ابا جب تو اس دنیا سے گیا دیکھ تیرے پیچھے کیا گم کیا ہے، ابا تیرا پرانا کوٹھا انہوں نے گرا دیا، میری ماں کا کوٹھا انہوں نے گرا دیا۔ اے ابا مجھے اپنے میت پر بلا دیتا، میں تو تیرا چہرہ دیکھنے آئی تھی، ابا میں زمینیں تو نہیں مانگنے آئی تھی، مجھے تیری زمین نہیں چاہیے۔ اے ابا مجھے صرف تیرا چہرہ چاہیے، مجھے صرف تیرا چہرہ چاہیے۔ تجھے بیٹیاں ہیں، چند دن کی مہمان ہوتی ہیں، بیٹیوں کی عزت کرو اللہ کے واسطے۔ جب پرائے گھر جاتی ہیں تو بیٹا
घर वाला 5,000 का जोड़ा लेकर दे, बीवी की नजर नहीं पड़ती, भाई 10 रुपए की चादर लेकर दे, वो संभाल कर रख देती है, जब मैं मरूं तो ये मुझे कफन दे देना, ये मेरे भाई की चादर है। हाँ, ईद पर बहन ननद कपड़े दे, सास कपड़े दे, खामिद कपड़े दे, तो उसके वो कपड़े मैंने नहीं रखते, वो भाई की तरफ देखती है, मेरा भाई अभी ईद लेकर आएगा, मुझे ईद देगा, मेरे भतीजे आएंगे, मेरी माँ आएगी, मेरा बाप आएगा, खाली दरवाजे देख देख कर दिन गुजार लेती है। अल्लाह के बाद से अगर बहनों से रूठे हुए हो तो बहनों को जाकर मना लो, बहनों को जाकर मना लो। बेटियां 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 अजीम नेमत हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लोगों की नस्ल चलती है बेटों से, मेरी नस्ल चलेगी मेरी बेटी फातिमा से, मेरी बेटी फातिमा से। एक बात कर बात खत्म करता हूँ, नमाज का टाइम है। हजरत फातिमा तैयारी, हजरत फातिमा घर में बैठी हुई हैं, हजरत अली है, क्या देखा कपड़े बदले हुए हैं, तैयारी की हुई है, घर में झाड़ू दिया हुआ है, खाना पका हुआ है, तो क्या कहा, ए नबी की बेटी आज तैयार किस लिए हुई है? कहा अली, मौत के आसार नजर आ रहे हैं, अब अल्लाह की जानिब जा रही हूँ, इसीलिए मैंने कपड़े बदले किए, धूप में बैठी हूँ। ए अली, मैंने इसलिए गुस्ल किया है कि मेरे जिस्म को कोई औरत न देख पाए। जनाजा रात को मेरा उठाना, मेरे जनाजे को किसी गैर महरम की निगाह न देख पाए। ये वसीयतें करती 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 हजरत फातिमा रोने लगी। कहा, ऐ नबी की बेटी रोती क्यों है? कहा, अली मैं हाथ जोड़ती हूँ, मेरी बेटी ज़ैनब और रुक़ैया यहाँ पर है, मेरा बेटा हसन और हुसैन यहाँ पर है, ये जो जिद करें इन्हें वही ला कर देना, मेरे हुसैन पर कोई भी सख्ती न करना, मेरी बेटी ज़ैनब पर कभी सख्ती न करना, मेरी बेटी रुक़ैया पर कभी सख्ती न करना। यही बात है, जब करबला से काफिला वाक़या करबला आया, जब शाम से काफिले चले, यसरब, अस्कलान, हलब, यहाँ से गुजरते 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 जब मदीने पाक 2 काफिले बचे, तो हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हजरत हुसैन के साथ खड़ी हैं, हजरत करबला में हजरत हुसैन के साथ खड़ी हैं, शाम में हजरत हुसैन के साथ खड़ी हैं, अस्कलान में हजरत हुसैन के साथ खड़ी हैं, और हलब में हजरत हुसैन। बाजार अबूर कर कर जब मदीना पाक में पहुंची तो जन्नतुल बकी माँ फातिमा की कब्र पर गए। कहा, अम्मा आज कब्र से बाहर निकल कर देख, ज़ैनब पर क्या जुल्म को पहाड़ आए हैं, ज़ैनब पर क्या जुल्मों के पहाड़ आए हैं। ऐ अम्मा, मैंने किसी को अपने दुख नहीं बताए, तुझे अपने दुख बता रहा हूँ। ये बेटी अजीम नेमत है, बेटियां किसी को दुख नहीं बताती, माँ को दुख बताती हैं, बाप जिंदा है तो उसको बताती हैं, उसके बाद तो फिर दीवारों को देखती रहती है, ना बाप रहा ना माँ रही। अरे कैसे जाऊं भाभी के दरवाजे पर, भाभी भी धक्के देकर निकाल देगी, कैसे जाऊं भाई के दरवाजे पर, भाई भी धक्के देकर निकाल देगा। माँ था मेरा भरम था, बाप था मेरा भरम था, अब मेरे सारे भरम खत्म हो गए, यही बच्चों में जिंदगी गुजार देती हैं। अरे चंद दिन की मेहमान है बेटियां, और चंद दिन की इंसान इस दुनिया में जिंदगी लेकर आया है। बीवियों के हकूक पूरे करो, माँ के हकूक पूरे करो, बेटियों के हकूक पूरे करो। अल्लाह दुनिया दीन हकूक सिखाता है, दीन ऐसे मजबूत अमल है। अल्लाह के रास्ते में निकलो जब टाइम मिले, नमाज सीखो, ज़कात सीखो, नमाज अहम फरीज़ा है, नमाज सीखो, अल्लाह की इबादत करो, और साथ साथ वालिदैन के साथ अच्छा सलूक हो, बहन भाइयों के साथ अच्छा सलूक हो। अल्लाह दुनिया भी बना देगा और मरने के बाद आखिरत भी बना देगा। अल्लाह अमल करने की तौफीक